ناظرین آداب, میں ہوں امتیاز خلیل, اور کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ سرور علم ہے کیف شراب سے بہتر, کوئی رفیق نہیں ہے کتاب سے بہتر. محترم ناظرین, میرے پیچھے جو میدان آپ دیکھ رہے ہیں, یہ میدان اصل میں بھیونڈی شہر کی جان رئیس ہائی اسکول گراؤنڈ ہے. یہاں ٹھیک آج سے ایک مہینے کے بعد یعنی 17 دسمبر سے 25 دسمبر کے درمیان قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان ایچ آر ڈی منسٹری کا جو ادارہ ہے اس کی جانب سے 9 روزہ اردو کتاب میلے کا انعقاد کیا جانا ہے. آپ کو میں بتا دوں کہ کوکن مسلم ایجوکیشن سوسائٹی بھیونڈی کے اشتراک سے ہونے والا یہ میلہ اصل میں کتابوں کا سب سے بڑا میلہ ہوتا ہے, خاص طور سے اردو زبان کے حوالے سے. صاحب, ہم آپ سے یہ درخواست کرنا چاہتے ہیں کہ یہ میلہ آپ کے شہر میں آیا ہے, قومی کونسل نے بھروسہ کیا آپ کے اوپر, اب یہ آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس میلے کو کس طریقے سے کامیاب بناتے ہیں. وہ شہر جو محنت کشوں کا شہر ہے, جس نے زبان کو اپنی روٹی روزی کے ساتھ ساتھ ہمیشہ سنبھالا ہے, اب ایک مرتبہ پھر اس کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس میلے کو کامیاب بنائے. آج سے ہمارے ویڈیو سیریز جو ہے, جو اس کے پروموشن کے لیے کیا جانا ہے, اس کا پہلا حصہ ہے اور آج ہی سے اس کا سلسلہ جاری ہوگا, جس میں شہر کی موقر علمی ادبی شخصیات جو ہے اپنی آرا اپنے انداز میں آپ کو دعوت دیں گی تاکہ اس میلے کو کامیاب سے کامیاب تر بنایا جا سکے. تو ایسی مجھے امید ہے, ایسی توقع ہے رب العزت سے کہ یہ کتابی میلہ جو ہم بھیونڈی میں کر رہے ہیں, نہ صرف بھیونڈی کے لیے بلکہ پورے ہندوستان کے لیے ایک نئی تاریخ لکھے گا. میں امید ہے کہ اگر ہم پر آپ بھروسہ کریں گے تو آپ کو ناامید ہی نہیں ہوگی. یہاں اگر آپ آئے تو آپ کو کچھ ملے گا ضرور, آپ کچھ کھوئیں گے نہیں, کچھ گین ہی کریں گے. ہم آج اس معنی میں خوش نصیب ہیں کہ ہمارے والدین نے ہمارے ہاتھوں میں بجائے موبائل کے کتابیں دی تھیں. آپ بھی اپنے ہاتھوں میں کتابیں لیجئے اور دیکھیے کہ آپ کی زندگی اور آپ کی دنیا کس طرح تبدیل ہوتی ہے. یقیناً اس سے دوہرا فائدہ ہوگا کہ ایک تو کتابیں فروخت ہوں گی, ایک ماحول بنے گا, اور اس کے بعد ایک ایسا ماحول بھی بنے گا کہ اردو سے دلچسپی پیدا ہوگی آل, یعنی اردو کو بھی اور ان ہمارے برادران وطن کو بھی. اردو کے لیے ہم نے جد و جہدیں بہت کی ہیں, لیکن آج بھیونڈی کے دروازے پر ایک ایسا موقع دستک دے رہا ہے جہاں پر ہم اردو زبان کو اپنا ایک عملی کنٹریبیوشن دے سکتے ہیں. کہنے دو اگر کوئی کہے رات بڑی ہے, منزل کی طلب دل میں ہے, یہ بات بڑی ہے, تو ہم زبان و ادب کی خدمت کے لیے سرگرم عمل ہیں, آپ بھی تیار ہو جائیے.